Assalamu alaikum, hello and welcome to Surf Excel presents ICC T20 World Cup special transmission powered by Lifebuoy shampoo and supported by Phoenix Battery. मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और जैसे कि आप सबको मालूम है कि 16 टीमें बाहर हो गई हैं, 4 टीमें रह गई हैं। 27 तारीख को सेमीफाइनल है और फिर 29 को फैसला होगा कि चैंपियन कौन बनेगा। तफसीलात इस रिपोर्ट में। जी मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। बहुत याद आएगी आपको किस चीज़ की याद आएगी? 29 के बाद बिल्कुल याद आएगी, वैसे भी आती है आपकी याद। मुझे ये बताइए कि अभी जो ये चारों टीमें फाइनल हो गई हैं, मुकाबला कैसा देख रहे हैं और किस तरह की पिचेस होंगी इन सेमीफाइनल्स में? स्पिन ट्रैक होंगे भाई, तजर्बा तो ये बोलता है। अब आईसीसी किस तरह की बनाता है उन पर डिपेंड करता है, लेकिन जो पहले हमने मैचेस देखे हैं, खेले भी हैं दोनों ग्राउंड में। ट्रिनिडाड में तो डेब्यू भी हुआ था, तो स्पिन ट्रैक ही होता है, स्पिनर्स को फेवर करता है। अब इंग्लैंड और इंडिया वाले मैच में देखेंगे पिच कैसी है। इंग्लैंड और इंडिया वाले मैच में देखेंगे कि पिच कैसी साउथ अफ्रीका वाले मैच में तो लंबा लंबा स्पिन वाली होनी चाहिए पिच। होनी चाहिए, मजा आएगा। अब यही सवाल है कामरान, अफगानिस्तान का जिस तरह से स्पिन अटैक है और साथ में उनके फास्ट बॉलर्स उनको बड़ा सपोर्ट कर रहे हैं, कैसा देखते हैं आप? क्या वो अपनी स्पिन से साउथ अफ्रीका को पकड़ सकते हैं? देखिए बिल्कुल पकड़ सकते हैं। जहाँ स्पिनर पे गेम आई है स्पिनर ने आउट कर दिए, जहाँ फास्ट बॉलर्स पे आई है फास्ट बॉलर्स ने आउट कर दिए। उनका कॉम्बिनेशन तो बड़ा जबरदस्त था, फास्ट बॉलिंग और स्पिनर्स का। और थोड़ा सा वीक एरिया लग रहा है बैटिंग में, वो भी मिडिल ऑर्डर। रहमतुल्लाह गुरबाज अगर जल्दी आउट हो गए या इब्राहिम जादरान, तो फिर मिडिल ऑर्डर इतना फॉर्म में नहीं है, स्ट्रॉन्ग नहीं है, रन्स नहीं किए हुए। मौके आए हैं, मोमेंटम अच्छा सेट करके दिया, वैसे रन्स नहीं कर सके। अगर ये बैटिंग में भी थोड़ा अच्छा कर गए तो डेफिनेटली ये साउथ अफ्रीका से भी इतनी इनमें एबिलिटी है कि जीत सकते हैं, फाइनल खेल सकते हैं। बस रन्स अच्छे स्कोर बोर्ड पे लगाएं। अगर पहली बारी है, चेज करने जाएं तो 160 170 चेज कर सकते हैं। ये थोड़ा कॉन्फिडेंस रखना पड़ेगा, लेकिन बॉलिंग कमाल थ्रू आउट टूर्नामेंट में। बिल्कुल शाहिद साहब, यही मेरा सवाल है। बॉलिंग कमाल थ्रू आउट, और हम तो पहले से स्पिन के तो सभी फैन हैं अफगानिस्तान के। फास्ट बॉलिंग में आज एक सवाल उठ रहा था कि जब फजल हक फारूकी के ओवर बाकी हैं तो नवीद को क्यों दिया ओवर? तो वो भी उनके लिए फ्रूटफुल साबित हुआ। 2 विकेटें उसमें ले ली, दोनों विकेटें ली। और उससे पहले गुलबदीन नायब ने 1 विकेट लिया ओवर में। तो गुलबदीन नायब, नवीनुल हक, फजल हक फारूकी, तीनों बहुत अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं। और एक जो करीम जन्नत खेल रहा है, वो ना उसकी बेचारे की बैटिंग आ रही है ना बॉलिंग आ रही है। हालांकि वो भी मीडियम पेसर है, या तो उनके साबिक कप्तान का भाई है असगर अफगान का, इस वजह से थोड़ी बहुत उनकी अभी चल रही है। लेकिन ऐसा नहीं है, उसने फील्डिंग में भी 1-2 दफा फील्डिंग गलत की तो राशिद ने उसको बड़ा घूर के देखा। आज वो दूसरा सिंगल बनाना चाह रहा था राशिद, और बैटिंग एंड पे जाना चाह रहा था। करीम जन्नत ने जब मना किया, वहीं से राशिद ने बल्ला उसकी तरफ फेंका। तो गुस्सा तो है उसके खेलने पे। वो बड़ा जबरदस्त सीन है, अगर हम वो दिखा सके कि जिस तरह राशिद ने जो बैट फेंक दिया था कि नहीं भाग रहे तो मेरे से कभी तुम ही खेल लो। और बहुत गुस्सा आया था। ये हम दोबारा से दिखाते। और ये ही वांटेड अनदर रन, और उसके बाद उन्होंने फेंकने वाली फुटेज, बैट जो फेंका है वो फुटेज सही से नजर नहीं आ रही है। कम पड़ गई। वो आईसीसी ने छुपा दिया ना, फाइन हो जाता। देखिए ये देखिएगा, अब देखिएगा, ये देखा, ये फेंका ये फेंका। एंड कमेंटेटर्स भी सारे हंसने लगे कि उनको ये होना चाहिए, होना तो चाहिए, बट इट इज ऑल इक्विपमेंट अब्यूज है। हाँ, ये होता है, लेकिन ये मेरे ख्याल से इस पर माफी नहीं, चाहे कोई भी हो। सोचा होगा पहली दफा गए हैं अफगानिस्तान, पहली दफा नहीं, सीजन प्लेयर है, वर्ल्ड क्लास बॉलर भी है, कप्तान भी है। बिल्कुल ऐसी चीज करे ना तो अच्छा नहीं लगता, एग्जाम्पल अच्छी नहीं है। तो मेरे ख्याल से उसको भी फील हुआ होगा बाद में कि ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन नेक्स्ट टाइम ऐसा कोई करे तो जरूर फाइन होना चाहिए, और इस पे भी होना चाहिए। इसमें अभी तो पता नहीं ना, अभी तो मैच हुआ है, हो सकता है आगे इन पे फाइन हो जाए। मेरे ख्याल से छोड़ेंगे नहीं आईसीसी, उनके पास पैसे कम पड़ गए। राशिद खान के स्टैट्स पर भी एक नजर डालते। सारे पैसे इस वर्ल्ड कप में लगा दिए। बिल्कुल सही बात। राशिद खान के स्टैट्स दिखाते हैं, बहुत ही शानदार स्टैट्स हैं। और ये आप देख रहे हैं 92 गेम्स में विकेट्स चेक करें 152। तो द फास्टेस्ट टू रीच टू 152 विकेट्स
इन लेस देन 100 गेम्स. तो सेकंड बॉलर है टिम साउदी के बाद. बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस. राशिद जब T20 का तो किंग कहलाते हैं, पूरी लीग में उसकी डिमांड है. जिस तरह आज वो आए उस वक्त कुछ ऐसा लग रहा था जैसे जब तौहीद रिदवाई आए थे तो 6 ओवर में 67 रन चाहिए थे उस टारगेट को अचीव करने के लिए बांग्लादेश को, जो वो उनको सेमीफाइनल में पहुंचा दी थी. उसने आते ही विकेटें लेना शुरू की, 4 विकेटें ली और बांग्लादेश को बिल्कुल डेसिमेट करके रख दिया. तो ग्रेट बॉलर. वासिफ भाई स्टैट्स देखकर क्या कहेंगे राशिद के? देखें ये वाले तो नहीं थे, मैं तो पहले से इसका बहुत बड़ा फैन हूँ. जहाँ पे इसने दुनिया पे राज किया है, चाहे वो बिग बैश हो, चाहे इंडियन IPL हो, PSL हो, इसने राज किया है. और ये है भाई, इसमें जान है. अब इसका एक फायदा इसको ये हुआ कि इसकी बैटिंग भी निखर गई, बहुत अच्छी. पहले इतना अच्छा बैट्समैन नहीं था, लेकिन अब तो जब से इसने MS धोनी से टिप्स लिए उसी के स्टाइल में छक्के भी मारता है. वो वाला शॉट है खास, हेलीकॉप्टर शॉट. तो पसंद आया जी. लीडर, और मैं इसको लीडर नहीं बोलूंगा, मैं इसको कप्तान अच्छा बोलूंगा. लेकिन आप लीडर ऐसी हरकत नहीं करता बैट फेंकने वाली. सही कह रहे हैं. लेकिन कैप्टन बनने के बाद वो जो इनका एक और प्रॉब्लम था, कप्तानी वीक नजर आती थी, वो खत्म हुई है इसके कप्तान. पहले इब्राहिम था ना, 50 ओवर में इब्राहिम था मेरे ख्याल है, हशमतुल्लाह. तो वो अच्छा हुआ वो नहीं है. लेकिन मिडिल ऑर्डर नहीं आ रही नजर नजीब. मुझे हैरत हो रही है, ये सेमीफाइनल में पहुंचे हैं ओनली टॉप ऑर्डर की वजह से, मिडिल ऑर्डर और बॉलिंग की वजह से. और बैटिंग में जहाँ प्रॉब्लम होगी तो फिर बात सेमीफाइनल की हो रही है. तो सेमीफाइनल स्पेशलिस्ट पर एक नजर डालते हैं. मोस्ट सेमीफाइनल अपीयरेंसेस किस टीम की रही है? एंड नो सरप्राइज, पाकिस्तान ऑन टॉप. सबसे ज्यादा सेमीफाइनल यानी कि 6 सेमीफाइनल पाकिस्तान ने खेले हैं, 7, 9, 10, 12, 21, 22. लेकिन अफसोस की बात यह है कि इनमें से सिर्फ एक में हम कामयाब हुए हैं, 2009 में. फिर उसके बाद इंडिया है जिसने 5 खेले हैं, वो भी सिर्फ एक ही बार जीती है. इंग्लैंड के 2 हैं, वेस्ट इंडीज, इंग्लैंड के भी 5 हैं जिसमें से 2 बार जीता है. वेस्ट इंडीज के 4 हैं जिसमें से 2 बार जीता है. ऑस्ट्रेलिया के 4 हैं जिसमें से 1 बार जीता है. श्रीलंका के भी 4 हैं और 1 बार जीता है. और न्यूजीलैंड 4 में से 1 बार भी नहीं जीत पाया. तो पाकिस्तान ने शुरुआत में से ही T20 वर्ल्ड कप में हमेशा अच्छी परफॉर्मेंस दी है. फाइनल 4 में जाता रहा है, सबसे ज्यादा गया है. तो उस पर क्या कहेंगे? अब ये सेमीफाइनलिस्ट देख के मुझे लग रहा है कि जो चोक करने का लेबर है ना, वो पाकिस्तान पे ना आ जाए, साउथ अफ्रीका से हट के. आप देखिए सेमीफाइनल से आगे नहीं गए. 6 सेमीफाइनल हम लोगों ने खेले हैं और 7 में फाइनल खेले हैं, 9 में हम लोग जीते हैं, फिर 10 में सेमीफाइनल हम लोग खेले हैं. उसके बाद जो प्रोग्रेस है ना, वैसी गई नहीं है. आप ठीक है 2022 का वर्ल्ड कप आप कह सकते हैं कैसे हम लोग पहुंचे हैं. कोई भी नहीं सोच सकता था कि पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर जाएगी. तो ये चीज़ें कैसे आई हैं? हमारी टीम अगर ये सेमीफाइनल तक गए, हम अच्छी क्रिकेट खेलते हुए आते, सीरीज जीतते हुए जाते, तो ये डेफिनेटली जो हमने 6 सेमीफाइनल खेले हैं, ये 3 होते, शायद 2-3 हम लोग चैंपियन बन जाते होते. तो वो भी बड़ा मैटर करता है. और जैसे आपने पहले राशिद की बात की है, उसमें राशिद को लाने में मेरे ख्याल से इंजी भाई का बड़ा हाथ है. उन्होंने देखा, पूछा कि मुझे लेग स्पिनर चाहिए. जब वो 2015 में अफगानिस्तान टीम के कोच थे, वो लेके आए हैं. फास्ट बॉलिंग में अगर उनकी फास्ट बॉलिंग में इम्प्रूवमेंट आई है तो वो उमर गुल के जाने की वजह से इम्प्रूवमेंट आई है. वहाँ पे कोच रहा है, उसने काम किया. पहले स्पिनर ज़्यादा आउट करते थे, आप एवरेज निकाल के देखें, जितना अरसा उमर गुल रहा है बॉलिंग कोच, फास्ट बॉलर्स ने सबसे ज़्यादा आउट किए हैं. तो अच्छा साइन है कि वो कोई भी आता है उससे सीखते हैं, अमल करते हैं. हमारी तरह ये नहीं एक कान से सुना दूसरे कान से निकाल दिया. ये चीज़ें मेरे ख्याल से उनकी टीम में है. और मेरे ख्याल से उसके बाद सनराइज हैदराबाद को जाता है, जिन्होंने IPL में पिक किया पहले साल, टॉम मूडी ने उसको. तो उसको फिर ऐसे उन्होंने पॉलिश किया, तो अब आप दिल्ली राज कर रहा है दुनिया में, वर्ल्ड क्लास नंबर 1 मैच विनर बना हुआ है. तो यही एक खासियत होती है, जो सीखना चाहता है ना वो काम करता है और वर्ल्ड क्लास बनता है. बिल्कुल. वासिफ भाई, ये सेमीफाइनलिस्ट जितने सारे अपीयरेंसेस हैं, क्या कहेंगे इस पे? जितने भी ये अभी चारों हैं, उससे पहले एक बात कहना चाहूंगा. जो कामी ने अभी बात बोली ना, इसमें एक नाम भूल गया कामरान, उसका नाम है कबीर खान. शुरू में जो शुरुआत जो करी थी वो कबीर खान ने करी थी. कबीर ने का भी कह देना, कबीर खान जब हटा तो राशिद आया था. नहीं, मैं बॉलिंग कोच की सिर्फ, वो हेड कोच रहे हैं ना, वो बॉलिंग के हवाले से. हाँ, तो है वो, उसने लड़के बहुत निकाले हैं. अंडर 19 का जो इनको प्लान दिया था वो कबीर ने दिया था कि अंडर 19 लेवल की क्रिकेट आप वो करें.
اب آپ نے کہا سیمی فائنلسٹ, زیادہ اپیرنسز جو سیمی فائنل کی ہیں, اس کو آہ کے ساتھ بولنا چاہیے تھا. پاکستان 6 دفعہ نہیں 6 دفعہ پاکستان پہنچا ہے, بڑی بات ہے. اس دفعہ نہیں پہنچا اپنی غلطیوں کی وجہ سے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہم جیتے بھی ہیں. جتنا انڈیا 5 دفعہ پہنچا ہے وہ بھی 1 دفعہ جیتا, اب دوسری دفعہ پہنچے گا, چانس ہے اس کا, کیونکہ اچھی ٹیم لگ رہی ہے. تو باقی پاکستان کو سوچنا چاہیے. میں تو پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے کہوں گا کہ ہماری کیا غلطیاں ہیں, ہم لوگ کو ہر چیز دور کر کے مل بیٹھنا چاہیے. چاہے کوئی دوسری جماعت کا بندہ ہو, چاہے کوئی دوسرے علاقے کا پلیئر ہو, آپ جب سب ایک ہم بنیں گے تو اچھی چیزیں ہوں گی. جب میں تو بکری بولتی نا, میں ہوگا تو کامیابی نہیں ملے گی. بالکل صحیح ہے. یونٹی بہت ضروری ہے, اور ہمیں ریجن کے بیس پہ بات نہیں کرنی, زبان کے بیس پہ بات نہیں کرنی. ہمیں اپنی بہت ساری چیزیں درست کرنی ہے. اور جس طرح اب افغانستان میں کریز بڑھے گا, ان کے گراؤنڈ تعمیر ہوں گے. ان کے آج فارن منسٹر نے فون کیا راشد خان کو اور عامر متقی, انہوں نے فون کر کے کہا کہ اب اس کامیابی کے بعد ہم 2-3 گراؤنڈ اور جلدی سے بنائیں گے. اس وقت 6 گراؤنڈ ان کے تقریباً تیار ہیں, 2 گراؤنڈ انڈر کنسٹرکشن ہے, اور 2 گراؤنڈ کا وہ اور وعدہ کر رہے ہیں راشد خان کو. تو اس سے اور مزید ٹیلنٹ سامنے آئے گا, اور جیسے جیسے پول آف پلیئرز بڑھے گا, افغانستان کی کرکٹ مزید ترقی کرے گی. تو ہمیں بھی اسی طرح اپنا پول آف پلیئرز بڑھانا پڑے گا. ہمیں اپنی ڈومیسٹک کرکٹ کے ساتھ اور ڈومیسٹک کرکٹ کے پرفارمنس کے ساتھ انصاف کرنا ہوگا. جی ویلکم بیک ٹو اسپیشل ٹرانسمیشن. اور بات ہو رہی تھی, بڑی ڈیٹیل میں چل رہی تھی افغانستان کے حوالے سے اور پاکستان کے حوالے سے, اور جس طرح سے سیمی فائنل میں بار بار پہنچنے کے باوجود بھی کہیں کہیں پاکستان پھنس جاتا ہے. اور کامران کہہ رہے تھے کہ چوکر کا نیا اٹیک کہیں پاکستان پہ نہ لگ جائے, لیکن چوکر تو پھر وہ ہوا نا جو اینڈ میں جا کے چوک کر رہا ہے. ہم تو چھوٹی بڑی ساری ٹیموں سے برابر ہی کھیل رہے ہیں. نہیں چوکر کا ٹیگ تو نہیں لگے گا. 6 سیمی فائنل کھیل لے ہم لوگ. جی باسط بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ چوکر کا ٹیگ نہیں لگے گا, کیونکہ اور بھی بہت سی ٹیمیں ہیں, ابھی اور بھی آئیں گی. لیکن یہ ہے کہ اس دفعہ بہت زیادہ افسوس ہوا, بہت زیادہ افسوس ہوا. obviously جس طرح کی ہماری ٹیم تھی, جس طرح کی کنڈیشن تھی, وہ ہمیں سوٹ کرتی تھی. جس طرح کی ہماری ٹیم تھی سوٹ کرتی تھی, کنڈیشن جیسے تھی ہمیں سوٹ کرتی تھی. جس طرح کے ہمارے بیٹرز ہیں, وہ پاور ہٹر نہیں تھے, وہ رن بال کھیلنے والے پلیئر تھے. ان کے لیے نیو یارک میں کھیلنا آسان تھا بنسبت جو شارٹس کھیلتے ہیں. لیکن ایسے بیٹر ہم لے کے کہاں گئے تھے؟ وہ جو اوپنر والی بات ہے وہی بات پہ دوبارہ آ جاتے ہیں, وہی سارے مڈل آرڈر میں آ کے کھیل رہے ہیں, وہی عثمان خان. کہنے کا مطلب کیا ہے, آپ شاید سمجھے ہی نہیں ہے. سمجھاؤں جی پھر سے سمجھائیے. بابر اعظم اور رضوان کا جو دا وے آف پلینگ ہے نا, وہ سوٹ کرتا ہے ان پچز پہ. وہ کیا ایک اوور میں 10 رن بناتے ہیں, پاور پلے میں نہیں بناتے نا. 6-7 تو وہ سوٹ کر رہا تھا, اس میں انہوں نے ڈیلیور نہیں کرا, تو ہم اس لیے باہر ہو گئے. سیدھی سی بات. کامران کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں اس میں؟ دیکھیں میں تو وہی بات جو آپ نے کہا, یہ ٹیم کیا تھی آپ کو نہیں سمجھ آ رہی. آپ تو گراؤنڈ میں نہیں رہتے, آپ تو پروگرام کرتے ہیں, آپ کرکٹ کو دیکھنے کی حد تک آپ سمجھتے ہیں. دوسری ٹیموں کو آپ افغانستان کو چلیں کمپیریزن کر لیں, آپ کہیں کہ افغانستان چوز کرے یا پاکستان, آپ کون سی ٹیم چوز کریں گے جو ابھی گئی ہے؟ افغانستان. تو پھر کہاں کے لیے بیفور دا ٹورنامنٹ؟ نو ابھی جیسی کرکٹ کھیلی ہے, نہیں بیفور دا ٹورنامنٹ بھی آپ بیفور دا ٹورنامنٹ تو پاکستان کریں گے. نہیں بیفور دا ٹورنامنٹ تو نہیں کہہ سکتے, لیکن the way they played. ہاں جی, میں ایک چیز کر رہا ہوں کہ وہ ان کی پروگرس, ان کا انٹینٹ, اپروچ, ٹیم کمبینیشن, 5 اوپنر نہیں ہے, مڈ آرڈر ہے, نجیب نہیں رنز کر رہا, 4 میچز بھی انہوں نے اپنے مین پلیئر کو باہر بٹھا دیا کہ فارم میں نہیں ہے. یہ ہے ٹیم ایفرٹ, یہ ہے ایز اے ٹیم لڑنا, یہ نہیں ہے کہ ایک دوسرے کو oblige کرنا. یہ پاکستان کی ٹیم ہے, کوئی میرے خیال سے محلے کی ٹیم نہ بنائے. صحیح, بالکل صحیح بات ہے. یہ کہنے کا مطلب میری اگر میں کہوں ورلڈ کپ سے پہلے جو یہ ٹیم اناؤنس کی ہے, جیسے پروگرس تھی ٹیم کی, تو میں 110% کہوں کہ افغانستان زیادہ اچھا پرفارم کرے گی. کیونکہ بینگ پاکستانی میں بول رہا ہوں کہ میری ٹیم آئے اوپر, میری خواہش ہے. لیکن جو تیاری تھی ورلڈ کپ سے پہلے کی, جو ہم لوگ اتنے عرصے سے بولتے ہوئے آ رہے ہیں, اور آپ 13-14 دن کوچ کو آئے اس نے بول دیا, اس کی بات پہ یقین آ گیا سب کو. جو ہم لوگ کہہ رہے تھے 3-4 سال سے یقین نہیں آ رہا تھا. آپ جو کنڈیشن کی بات کر رہے ہیں واسط بھائی, تو آپ تو خود اپنے یوٹیوب چینل پہ میرے پروگرام سے پہلے ہی کہہ چکے ہیں 2-3 اسپنر وہاں کام آئیں گے. یہاں تو آپ ایک اسپنر لے کے جا رہے ہیں جس کا آپ کو پتا ہے کہ وہ وکٹ ٹیکنگ فارم میں ہی نہیں ہے. ہمارے پہلے کے میچز کہاں پہ ہو گئے؟ جو انگلینڈ والے یا آئرلینڈ ورلڈ کپ کے یار,
यूएसए में, न्यूयॉर्क में स्पिनर की जरूरत तो नहीं थी ना। हम तो दूसरे राउंड का सोच रहे थे जो वेस्ट इंडीज में होगा। हमारे फास्ट बॉलर ने, मैं आमिर के फेवर में नहीं था, उसने भी अच्छी बॉलिंग करी, तो वहां पे तो फास्ट बॉलर ने डिलीवर करा है। हमारे बैट्समैन ने क्या करा, अभी कामी बात कर रहा है 5-5 ओपनर, तो ये तो पहले से आ रहे हैं 5-5 ओपनर। जब कामी पार्ट था क्या, जब 6 ओपनर नहीं गए न्यूजीलैंड में, वो तो बता चुके हैं ना वर्ल्ड कप के, वो वर्ल्ड कप नहीं था, वो जो माइंड 6 थे, जो माइंड थे ना, दिमाग, वहां से हफीज हटा, चीज वही चल रही थी। इन्होंने तो बना के भेजे कि इन्हें चांस दे, अब वो चांस नहीं दे रहे, तो सारा इल्जाम क्या हम इन पे डाल दें। अब आपने वर्ल्ड कप के लिए जो टीम बनाई है, जो सिलेक्टर्स हैं, वो उतने ही कसूरवार हैं जितने लड़कों की परफॉर्मेंस। क्या उन्होंने जो बिल्कुल ऐसा ही, उन्होंने जो टीम बनाई थी, और 2 तो साथ थे वहां पे, एक तो वापस आ गया, वहाब रियाज वहां पे मौजूद था, क्या वो बोल नहीं सकता था कि ये मिडिल ऑर्डर हमें रखना चाहिए था, हमसे गलती हो गई। आपने रखा आजम को, आपने रखा उस्मान को पीएसएल की परफॉर्मेंस पे, तो फिर जब पीएसएल की परफॉर्मेंस होगी तो फिर आप यही करेंगे ना, अमेरिका से हारेंगे। हमने ज्यादा ये सोचा हुआ था कि हम वेस्ट इंडीज तो पहुंच ही जाएंगे सुपर 8 में। हमने 4-5 प्लेयर कैरेबियन प्रीमियर लीग की परफॉर्मेंस की बुनियाद पर, साइम अयूब, इमाद वसीम, मोहम्मद आमिर, आजम खान, ये सब कैरेबियन प्रीमियर लीग खेल चुके थे, तो उन्होंने सोचा कि यार हम अगले राउंड में पहुंचेंगे तो हमारे काम आएंगे। एक अबरार अहमद, जिसको हमने, अगर हम अमेरिका में खेल भी रहे थे, बावजूद इसके कि वहां कंडीशन अगर फास्ट बॉलर को सूट करती थी, अमेरिकन तो फास्ट बॉलर्स को खेलते ही अच्छा है, उन्होंने ज्यादातर अपनी क्रिकेट वेस्ट इंडीज में फास्ट बॉलर्स को खेल के की है। तो अगर आप अबरार अहमद को डाल देते तो आपको कम से कम एक वैरायटी तो मिलती ना, डिफरेंस तो मिलता ना थोड़ा सा। तो आपने कंडीशन देख के कि वेस्ट इंडीज की कंडीशन पे 4-5 प्लेयर सेलेक्ट किए, लेकिन आप उस वेस्ट इंडीज तक पहुंचे नहीं। मैं माफी चाहता हूं शाहिद भाई, मैं आपकी इस बात से इसलिए एग्री नहीं करूं माफी के साथ, कि न्यूजीलैंड में क्या साइम नहीं गया, आजम नहीं गया, पाकिस्तान में नहीं खेले। वेस्ट इंडीज के स्क्वाड की बात कर रहे हैं ना, 15 खिलाड़ी। हमने ये कह के कहा था, ये नहीं कहा था कि क्या कैरेबियन प्रीमियर लीग में अच्छा किया है लोगों ने। ये एक रीजन था। ना इत्तेफाकी कैसे यहाँ पे आ गई? नहीं प्लेयर इन्होंने तो डिसएग्रीमेंट यहाँ पे कैसे? डिसएग्रीमेंट इस बात पे है कि वो कह रहे हैं इससे पहले भी तो खेल रहे थे, वहाँ कौन सी कैरेबियन थी? कंडीशन मुख्तलिफ जो पाकिस्तान में जो शायद भाई ने बात की है ना, ये तो एक रीजन है ना जस्टिफाई करने के लिए कि हमने वहाँ इसलिए भेजा। एक चीज बहुत अच्छी थी प्रेस रिलीज में कि तजर्बाती तौर पर जा रही है, और ये क्रेडिट कामरान को जाता है। पाकिस्तान में ये तो वर्ल्ड कप में भी तजुर्बाती तौर पे ही गए ना। नहीं तो पाकिस्तान में जब न्यूजीलैंड आई थी, क्या वहां पे साइम या अपना आजम नहीं थे? अबरार तो खेला था उस सीरीज में सर। मैं साइम और आजम की बात कर रहा हूं। ये दोनों कैरेबियन की वजह से पाकिस्तान में सिर्फ कैरेबियन की परफॉर्मेंस पे आया इमाद वसीम, आमिर का भी यही कहा कि एक्सपीरियंस है उसको। जो भी है ना, जो शाहिद भाई ने और बासित भाई ने बात की कि अमेरिका में मैचेस थे, वहां पे स्पिनर्स की जरूरत पड़ी नहीं है, फास्ट बॉलर्स की कंडीशन थी। मुझे बस इतना बता दें, अक्षर पटेल स्पिनर नहीं है, कुलदीप यादव वेस्ट इंडीज में जाके खेला, वेस्ट इंडीज में खेला ना वो तो। साउथ अफ्रीका का केशव महाराज स्पिनर नहीं है, मेन स्पिनर। आपकी टीम में कोई मेन स्पिनर ही नहीं है। स्पिनर आप कैसे बगैर स्पिनर्स के आपके स्पेशलिस्ट अमेरिका के मैच में जब इमाद वसीम नहीं था फिट, एक बात मैं कंप्लीट कर दूं प्लीज। हरमीत सिंह यूएसए का, वो उसको नहीं बाहर बिठा सके, उसे पता है कि मिडल में आके इसने आउट करके देने हैं। क्या हमारी मैनेजमेंट को, हमारे कप्तान को, सिलेक्टरों को ये नहीं पता कि हमने टीम क्या बना के भेजनी है? आपका मिडल पार्ट पिछले 2 साल से डंडे खा रहा है, आउट करके नहीं दे रहे, तो आप स्पिनर नहीं खिला रहे। 2 साल दो साल से शदाब को ही खिला रहे हैं ना। क्या फॉर्म है उसकी, मुझे एक बात बताएं ना। आप स्टैट्स निकाल के देख लें, वर्ल्ड कप आपका, एशिया कप आपका, उससे पहले आप देख लें, पाकिस्तान में सीरीज देख लें, आप उस पर डिपेंड कर रहे हैं। कैसे आप इस चीज को इग्नोर कर सकते हैं? कौन पूछने वाला है? हमारे खिलाफ दोनों लेफ्ट आर्म स्पिनर खिलाया, हरमीत भी खिलाया, केंजी भी खिलाया, और उसने नया बॉल किया। हमने तो उसको एक तो हरमीत की जो बात है, उसको बैटिंग का बड़ा एडवांटेज है। लेकिन हमारे यहाँ जॉब स्पिन है, हमारे यहाँ जिस तरह शादाब को बैटिंग का बहुत बड़ा एडवांटेज है ना, इस तरह उसे भी था। उसने परफॉर्म करा, इन्होंने परफॉर्म नहीं करा। सर वो मेन जॉब है स्पिनर। वो तो हमारे वाले ने तो 9-10 मैचेस में 1 विकेट। अरे यार, ये तो आप शादाब के चक्कर में कहाँ पड़ गए? ये तो दोस्ती यारी निभा रहे हैं वर्ल्ड कप से यार, इंडिया से। यही तो मसला है सारा। अगर आपने स्पिनर लेके जाना तो उसामा मिल जाता ना। तो वही तो सिलेक्टर साहब क्या कर रहे थे जो टीम के साथ थे? 2-2 थे। कभी किसी टीम का सिलेक्टर टीम के साथ बने हुए, मैनेजर और बैटिंग कोच?
خصوصاً اس وقت جب آپ کو پتہ چل گیا تھا کہ امریکہ کے میچ میں اماد وسیم فٹ نہیں ہے، تو آپ ایک اسپنر اور ڈال دیتے نا فاسٹ بالر. ہاں بالکل. یہ تو یہ پوچھا جائے کہ آپ نے ابرار کو کیوں سلیکٹ کرا تھا؟ جب آپ کو انویل ہی نہیں کرنا تھا اسے تو لیا کیوں تھا؟ کیوں لیا تھا؟ کیا کوٹے بیس پہ لیا تھا؟ انڈیز میں کھلانا تھا. مجھے یہ بات بتائیں، چلے امریکہ میں وہ ہمارا کلدیپ تھا، امریکہ میں جگہ نہیں بنتی تھی اس کی، پلینگ 11 میں ابرار کی جگہ نہیں بنتی تھی امریکہ میں. کیا پاکستان میں سارے میچز کھلا دیے؟ کیا آئرلینڈ میں سارے میچز کھلا دیے؟ کیا انگلینڈ میں میچز سارے کھلا دیے؟ بھروسہ نہیں تھا. اچھا یہ ایک ٹاپک ہے کہ شاید جو مجھے ایسا لگتا ہے بابر اعظم کو اسپنرز پہ بھروسہ نہیں ہے جیسے ہماری زلمی کو نہیں ہے. ہاں وہاں بھی کپتان تو وہی ہے. یہ تو جب اب ظاہر نہیں ہے، یہ تو اب ظاہر ہے آپ کی زلمی کہاں سے ہو گئی؟ یہ لوگ جب پریس یہ لوگ جب 7 سال تک تھی نا جب آپ نہیں ہے. اس میں ہم بریک میں بات کرتے ہیں، لیتے ہیں ایک بریک، کہیں مت جائیے گا. ول بی رائٹ بیک. Glad to have you back once again to our special transmission. اور جانے سے پہلے کچھ ڈسکشن ہو رہی تھی شاداب کے حوالے سے. جی شاداب کی میں بات کر رہا تھا. دیکھیں پچھلے 2 سال سے یہ نہیں تھا کہ آپ اس کو کھلاتے جائیں، آپ اس کے ساتھ نیا بالر کوئی کھلاتے، وہ تیار ہوتا ہے، بیک اپ تیار ہوتا ہے. آپ نے سارے میچز اس کو کھلائے ہیں، اس کا کانفیڈنس اتنا نیچے گیا، اب اتنا انڈر پریشر ہو گیا اس کو سمجھ نہیں آ رہی میں بالنگ کروں، بیٹنگ کروں، فیلڈنگ کروں. کپتان نے کہا یہ دونوں فارم میں نہیں ہے تو ایز اے فیلڈر اس کو کھلا لیتے ہیں کہ میرا میچ ونر ہے. یہ نوبت آ گئی ہوئی ہے، فیور اتنی زیادہ کر دی ہے. تو میرے خیال سے اس کا نقصان پاکستان کو ہی ہوا، شاداب کا ہوا. ایسا پلیئر نہیں تھا، میچ ونر تھا. اس کو آپ تھوڑا ویک اپ کال دیتے، ریسٹ کرواتے تو اس کے بعد لاتے تو ڈیفینیٹلی اس نے اچھا ہو کے آنا تھا. ایک تو کرکٹ لمبی نہیں کھیلنے دی. آج عادل رشید کیوں نمبر 1 ہے؟ اس کے 10 100 ہیں ڈومیسٹک میں، وہ لمبی کرکٹ کھیل کے آیا. لاسٹ 1.5-2 سال سے وہ ریڈ بال کرکٹ نہیں کھیلا، لیکن جب وہ آیا تو 4 ڈے کرکٹ اس نے کھیلی، وہاں پہ بالنگ کی ہے. تو آج دیکھیں پکڑا نہیں جا رہا. بالکل. باسط بھائی کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ زاہد محمود کے ساتھ جاتی کری تھی، وہ پرماننٹ ممبر تھا پاکستان ٹیم کا. اس کو صرف اس وجہ سے بھاگ کیا گیا کہ وہ اکیلے سفر نہیں کر سکا. زمبابوے ٹیم چلی گئی تھی، اس نے جانا تھا، وہ نہیں جا سکا. اس کے بعد اس کو بھاگ کر دیا. یہ بہت کم لوگوں کو پتا ہوگا. اسی طرح عثمان قادر، وہ اس کو پتہ نہیں کیوں ضائع کیا، کیا وجوہات ہوئی، کیوں پسند نہیں آتا. وہ فیلڈر بھی اچھا ہے، بیٹسمین بھی اچھا ہے. اس کی بیٹنگ آپ لوگوں نے نہیں دیکھی ہوگی، میں نے دیکھی ہے. وہ اتنا برا بیٹسمین نہیں ہے، لیکن ایک کو ہی رکھنا تھا نا، شاداب کو رکھنا تھا، اس لیے انہوں نے سب کو سائڈ لائن کر دیا. یہ ہے وہ ایک دوست کو رکھنا تھا. یہ وہ حقیقت ہے جو شاید لوگوں کو اب پتہ چل گئی ہوگی. ہم نے ویسٹ انڈیز بولا، انڈیا ورلڈ کپ سے یہ چیزیں دیکھ لی تھی کہ کنکشن ہوا اور نہیں ہٹایا. تو وقت بتا دیتا ہر چیز. ٹائم جو ہے نا وہ بہت بہترین چیز ہے. ٹائم ہر چیز بتا دیتا. 50 اوور ورلڈ کپ میں بھی پورا وقت یہی چلتا رہا کہ شاداب کو ساؤتھ افریقہ کے میچ میں کنکشن ہوا، وہ گرے. اس کے بعد ریزرو میں ابرار احمد تھا. لیکن اور بات یہ چلتی رہی، رپورٹس ایسی آتی رہی، خبریں ایسی آتی رہیں کہ ابرار احمد آ جائیں گے، ٹیکنیکل کمیٹی یہ وہ، لیکن آخر تک نہیں ہوا. اور اسی طرح اب آپ اسامہ میر کے نمبرز دیکھ لیں، زاہد محمود کے نمبر دیکھ لیں، نیشنل ڈومیسٹک لیول پہ وہ بہت اچھے ہیں. اور اسامہ میر تو پی ایس ایل کا ہائیسٹ وکٹ ٹیکر ہونے کے باوجود بھی نہیں کیا. آج جو یہ بن گیا کہ اس نے چیئرمین کو ایس ایم ایس کیے یا باتیں کی، وہ ایک غلط چیز تھی. آپ کو ایک چیز اور آج بتاتا ہوں. جو دبئی میں وہ ہوا تھا نا ورلڈ کپ 2022-21، اس میں شرجیل خان آٹومیٹک چوائس تھا ٹاپ آرڈر 3 بیٹرز میں، آٹومیٹک چوائس. اور اس طرح اس کی چھٹی کری اگلے دن. آپ کی سوچ ہے، میں وٹنس ہوں. اور ابھی بھی چیزیں امپروو نہیں ہو رہی کہ آپ کا ابھی نیشنل T20 اس کے جو ٹاپ پرفارمر ہیں ان میں سے ایک آدھ مطلب آپ آرام سے سکون سے لے سکتے تھے. ہم بار بار نام لیتے ہیں شہاب خان کا، جیسا بھی بالر ہو، لیکن وہ آپ کے نیشنل T20 کا ہائیسٹ وکٹ ٹیکر تھا. تو آپ اس کو کم از کم اس لیے آپ ڈرافٹ کر لیتے پاکستان شائن میں کہ چلو اس کو ایک ریوارڈ دے رہے ہیں. دیکھیں زاہد کی بات ٹیسٹ میچز میں ٹھیک ہے، انگلینڈ کے خلاف اچھی بالنگ نہیں ہوئی، لیکن آپ اس کی T20 کی پرفارمنس تو دیکھیں نا، وہاں پہ وہ اچھی بالنگ کر رہا. آپ نے ٹیسٹ میچز میں اچھے نہیں ہوئے تو T20 سے بھی فارغ کر دی ہے. یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا سوچ کے ٹیم بنا رہے ہوتے ہیں، کیا سوچ کے پرفارمنس کاؤنٹ کر رہے ہوتے ہیں. کہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی T20 میں تو اس میں تو آپ اس کو پورا چانس دیں، آپ کو موقع ملے اس کو پروو کرنے کا. ایسے تو نہیں ہو سکتا. بہت ساری اوبویسلی ہماری اپنی غلطیاں ہیں جس کی وجہ سے. ہم دیکھو ہماری ٹیم نے پرفارم خراب کرا نا، سب کو پتا ہے پاکستان کی ٹیم نے خراب کرا، لیکن اس کے پیچھے جو ریزنز ہیں نا یہ 1 سال کے نہیں ہیں،
یہ 5-6 سال کے جو چل رہے ہیں یہ وہ چیز اب سامنے آ رہی ہے. آفٹر شاکس بولتے نا, زلزلے کے بعد آفٹر شاکس آتے ہیں. وہ آفٹر شاکس ہے. بات باسط بھائی سے اور شاہد بھائی سے ہے, جب عثمان قادر بھی آیا تھا ٹیم میں, کیا وہ لمبی کرکٹ کھیلتا تھا؟ وہ تو آلموسٹ آسٹریلیا موو کر گیا ہوا تھا. وہ ٹیم میں کیسے پہلے نیشنل مین سے کھیلتا تھا ٹرافی ایک میرے انڈر ہی کھیلتا تھا. میں ایک بات کر رہا تھا, آپ نے بگ بیش کھیلا ساؤتھ افریقہ کے خلاف, اے ٹیم کا میچ کھیلا آسٹریلیا کی طرف سے. میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت جب لے کے آئے تھے اس وقت میں پتہ نہیں چلا کہ کیا سوچ ہے, کس طرف لوگ جا رہے ہیں. نو ڈاؤٹ اچھا بہت ہے, ابھی بہت زبردست لیگ اسپنر ہوا, بڑا امپروو کیا ہوا اس نے. بٹ آپ کا سلیکشن کا پروسیس ہمیشہ ایسے ہی رہا ہے کافی سالوں سے. یہ کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کتنی دیر ایسی چیزیں چلائیں گے, کب تک آپ فیور دیتے رہیں گے؟ آپ کبھی پرفارمنس بیس بھی بنا لیں. اس سے پہلے کہ ہم آس ایکسپرٹ کی طرف بڑھیں تو آج ایک بڑی امپورٹنٹ آج کی خبر, اٹس این اینڈ آف این ایرا. آسٹریلی اوپننگ بیٹسمین ڈیوڈ وارنر آج انٹرنیشنل کرکٹ سے, آج میرا مطلب ہے لاسٹ میچ کے بعد انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائر ہو گئے ہیں. اور وارنر نے 110 T20, 161 ون ڈے انٹرنیشنل اور 112 ٹیسٹ میچز میں نمائندگی کی ہے آسٹریلیا کی. واٹ اے پلیئر, واٹ اے لیجنڈ. شاہد صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں. زبردست پلیئر, اور ڈیوڈ وارنر کا یہ کمال ہے اور یونیک اس کا اعزاز ہے کہ وہ T20 کرکٹ سے آیا, اور T20 کرکٹ سے وہ ون ڈے اور ون ڈے سے ٹیسٹ میچ میں, اور تینوں فارمیٹ میں ایکولی گڈ, ایکولی ایک ہی سٹائل سے کھیلتا تھا. سینچری بیفور لنچ, ایک ہی دن میں تقریباً پونے دن میں 300 رنز پاکستان کے خلاف. تو کمال کا پلیئر تھا, اور آسٹریلیا کو اب اس کی ریپلیسمنٹ ٹیسٹ میچ میں ریپلیسمنٹ کے لیے پرابلم ہو رہی ہے کہ وہ اسٹیون اسمتھ سے اوپن کروا رہے ہیں. باسط بھائی, ڈیوڈ وارنر کمال کا پلیئر, ایک پوری جنریشن اس کی فین رہی ہے. لازمی بات ہے, پرفارمر دنیا میں پرفارم کرا اس نے. یہ نہیں, اچھے برے ٹائم تو آتے ہیں کرکٹ میں, فارم آؤٹ آف فارم ہوتا ہے پلیئر, لیکن پرفارمر بہت بڑی اچیومنٹ اس کی کہ اس نے اتنے سال سرو کرا آسٹریلیا کو. آسٹریلیا جیسے ملک میں جہاں پہ پلیئر کو جگہ بنانے میں مشکل ہوتی ہے, ہماری طرح نہیں دوستی یاری پہ ٹیم میں آ جائے, وہاں پہ آپ اچھے ہو تو کھیلتے ہو. اور بڑی بات ہے جی, اس نے فیصلہ کرا یہ, اور فرنچائز بھی چھوڑ دی. نہیں انٹرنیشنل آگے تو چیمپئنز ٹرافی کے لیے اس نے کہا کہ میں کھیلنے کے لیے اویلیبل ہوں اگر مجھے سلیکٹ, اگر مجھے کنسیڈر کیا گیا. ٹیسٹ اور T20 سے ریٹائر ہو گیا, ابھی ون ڈے کے لیے اویلیبل ہے. وہ تو خیر صرف اس نے کہا صرف چیمپئنز ٹرافی کے لیے اگر بشرطے کہ مجھے سلیکٹ کیا گیا, لیکن آسٹریلیا آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ اتنا پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں. آسٹریلیا پیچھے نہیں دیکھیں گے. 2 ورلڈ کپ, ایک T20 ورلڈ کپ, چیمپئنز ٹرافی, کیا کیا نہیں ہے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ. دیکھیں بہت بڑا پلیئر تھا, اور اس کی پرفارمنس اتنا سرو کرنا آسٹریلیا کو, جیسے باسط بھائی نے بتایا, اتنا ایزی نہیں ہوتا آسٹریلین ٹیم میں سیٹل ہونا. پھر انہوں نے پلیئر بنایا, T20 سے آپ دیکھیں ٹیسٹ میچ میں گیا, کتنا زبردست پلیئر بن کے آیا. تو آسٹریلیا میں یہ خاصیت تو ہے, اور میچ ونر پلیئرز تھا. اور یاد کیوں رکھا جائے گا, اس کے کیریئر نہیں 15 سال وہ کھیلا اتنے, یاد رکھا جائے گا کہ میچ وننگ پرفارمنس کتنی تھی, ٹیم کو کیسے جتواتا تھا, مینٹیلٹی کیا تھی, اپروچ کیا تھی, اگریسو, ایروگنٹ فیلڈ میں وہ ہونا چاہیے. یہ کوئی فرینڈلی کرکٹ نہیں ہو رہی یا ہنسی مذاق نہیں ہو رہا. تو اس لیے وہ 5 ورلڈ کپ جیتا ہے صرف اس ایٹیچیوڈ کی وجہ سے, جیسے وہ آسٹریلیا کی ایک وہ ریپو بنی ہوئی ہے. بالکل صحیح ہے. کیوں آپ نے ایسے دیکھا؟ نہیں, بہت اچھی بات بولی ہے کہ وہ آسٹریلین کا یہ ایٹیٹیوڈ ہوتا ہی نہیں ہے, گوروں کا بھی نہیں ہوتا ہے. ہمارے یہاں آج کل تھوڑا سا یہ ایٹیٹیوڈ بن گیا ہے کہ ہنسی مذاق ہو جاتا ہے, ورنہ باہر ملکوں میں آپ گراؤنڈ کے اندر تو وہ بالکل ہی ایک دشمن ہوتے نا, بعد میں وہ اچھے دوست ہوتے ہیں. طریقہ باہر آ کے تو بہت ساری ٹک ٹاک بناتے ہیں. آف کیمرہ میں آپ کو بات بتاؤں, جو ہم بات کرتے ہیں نا گراؤنڈ میں بڑے وہ اگریشن دکھاتے ہیں, ایروگینٹ ہوتے ہیں, باہر گراؤنڈ میں بہت اچھے ہیں. میں آپ کو بتاؤں وہ پیشن کے ساتھ کھیلتے ہیں, وہاں جا کے کوئی کمپرومائز نہیں, کوئی یاری دوستی نہیں, وہ لڑتے ہیں. تو یہی میرے خیال سے کامیابی ہے ان کی. اس کو ایک یہی ریگریٹ رہا کہ اس نے کبھی آسٹریلیا کی کپتانی نہیں کی, اور جو 2018 کا بال ٹیمپرنگ انسیڈنٹ ہوا تھا اس کے بعد سے تو اس کو کنسیڈر بھی نہیں کیا. لیٹس موو آن, بڑھتے ہیں آس ایکسپرٹ کی طرف. اور آس ایکسپرٹ میں آج وہاج کا سوال ہے باسط بھائی سے. باسط سر, سوال یہ ہے کہ کوہلی ورلڈ کپ میں بہت برا کھیل رہے ہیں, اس پر کوئی بات نہیں کرتا, بابر اعظم ہوتے تو اتنا طوفان مچا ہوتا. باسط بھائی کیا کہیں گے؟ دیکھیں, دنیا کے 2 ہی پلیئر ہیں بھائی, ایک وراٹ کوہلی, ایک بابر اعظم. جو پرفارم نہ کریں تو پوری دنیا شور مچاتی ہے, صحیح ہے. اور وراٹ کوہلی کا پہلا ورلڈ کپ ہے جس میں اس نے پرفارم نہیں کرا, ابھی تک نہیں کرا, 2 میچ باقی ہیں.
اور بابر پہ اس لیے بات ہوتی ہے کہ بابر کپتان بھی ہے, وراٹ کوہلی ابھی کپتان نہیں ہے. بابر کی جو چیزیں ہیں, جو جیسے ہم بولتے ہیں کہ وہ پسند ناپسند پہ لڑکے کو ساتھ لے کے چلا جاتا ہے, وراٹ کوہلی میں یہ چیز نہیں تھی. اس سے پرفارمنس نہیں ہو رہی علیحدہ بات ہے, لیکن پہلا سال ہے ورلڈ کپ کا جس سے اس سے رن نہیں ہو رہے. ورنہ تو وہ پرفارمر ہے نا. کیا بابر اعظم نے انڈیا میں جا کے اس طرح پرفارم کرے, 300 کرے؟ نہیں کرے. اس کو کرنا چاہیے تھا. یہ بات میں نے اپنے چینل پہ کہی تھی کہ بابر کے مطلب کی پچز ہوں گی انڈیا میں, لیکن بیڈ لک کہ اس کا دھیان دوسری طرف لگا ہوا تھا کہ اس کو بھی کھلانا ہے, ٹیم ہار بھی رہی ہے, ہر چیز. اور بیسکلی اب سوال کر رہا ہے وحاج بھائی نے, تو انہیں جواب دے دیتا ہوں کہ بیٹا جتنی جلدی بابر کپتانی چھوڑے گا اس کے لیے اچھا ہے. تو ناظرین کو یہاں بھی بتا دیں کہ قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم امریکہ سے وطن واپس پہنچ گئے ہیں. T20 ورلڈ کپ سے باہر ہونے کے بعد بابر اعظم کچھ وقت فیملی کے ساتھ انہوں نے امریکہ میں گزارا. ذرائع کے مطابق بابر اعظم آئندہ چند روز میں چیئرمین محسن نقوی سے ملاقات بھی کریں گے. کیا اپڈیٹس ہیں شاہد صاحب؟ ملاقات بھی ہوگی, اور ملاقات کے بعد پھر وہ اپنی باتیں بھی بتائیں گے کہ کیا ہوا, کیوں پاکستان کی پرفارمنس اتنی خراب رہی. ایک وہاب ریاض کو اور سلیکشن کمیٹی کو بھی پریس کانفرنس کرنی چاہیے تاکہ وہ جسٹیفائی کر سکیں کہ انہوں نے جو 15 رکنی ٹیم اسکواڈ اناؤنس کیا تھا, لے کے گئے تھے, کون کیوں نہیں کھیلا. یہ سب چیزیں بھی اپنی طرف سے اپنا ورژن پیش کریں تاکہ لوگوں کے دلوں میں جو سوالات ہیں وہ ان کے جوابات لوگوں کو ملیں. بالکل صحیح ہے. چلتے چلتے ایک آخری آس ایکسپرٹ کا سوال بھی لے لیتے ہیں, وہ ظفر کا ہے. یہ کامران سے سوال, ورلڈ کپ سے اگر بیسٹ 11 بنائی جائے تو پاکستان کے کس کھلاڑی کو شامل کریں گے؟ یہ تو بہت تکلیف دہ سوال ہے کہ ورلڈ کپ ابرار کو بڑا مشکل ہے. یہ ابرار وہاں پہ بھی 12 مین ہوگا. یہ کیا نام تھا؟ ظفر خود بھی نہیں ڈال سکے گا. لیکن اگر ایک پلیئر پک کرنا ہو, میرے خیال سے اگر ایک پلیئر پک کرنا ہو تو میں نسیم شاہ کو ضرور, ڈیفینیٹلی نسیم شاہ اس وقت. باسط بھائی؟ میں کسی کو نہیں. شاید بھائی نسیم شاہ. ٹھیک ہے. فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. کل 5 بجے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.